अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैर आफियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने सोचा आज एक नए स्टाइल से वीडियो बनाई जाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो तुम्हारे लिए एक तोहफ़ा है, एक ऐसा तोहफ़ा जो तुम्हारी ज़िंदगी को बदल सकता है। क्या तुमने कभी सोचा है कि दुश्मन को शिकस्त देने का सबसे बड़ा तरीका क्या है? वो तरीका जो ना तलवार से है, ना चीखो पुकार, ना सामने खड़े होकर लड़ाई, बल्कि ऐसी खामोश जंग जो दुश्मन के दिलो दिमाग में लड़ी जाती है। वो जंग जो उसे बाहर से नहीं अंदर से तोड़ती है। वो जंग जो उसे रातों को की उसकी नींद को हराम कर देती है, उसे खुद पर शक डाल देती है, उसे अपनी कामयाबी, अपनी ताकत, अपनी यादाश्त पर, अपने दोस्तों पर, हत्ता कि अपनी हकीकत पर शक करने पर मजबूर कर देती है। तसव्वुर करो, तुम्हारा दुश्मन जो दिन रात तुम्हें तकलीफ देता है, जो तुम्हारी राह में कांटे बिछाता है, जो तुम्हारी कामयाबी देख कर जलता है, वही दुश्मन एक दिन खुद अपने कमरे में बैठा हो, सर पकड़े हुए हो, सोच रहा हो क्या मैं वाकई गलत हूँ? क्या मेरी सारी ज़िंदगी एक धोखा थी? क्या लोग मुझसे दूर क्यों हो रहे हैं? क्या मेरी ताकत महज एक वहम है? और तुम दूर बैठे कहीं मुस्कुरा रहे हो उसको देख के, क्योंकि तुम जानते हो कि ये सब तुम्हारी खामोश चालों का नतीजा है। ये कोई फिल्म का सीन नहीं भाइयों और बहनों, ये हकीकी ज़िंदगी का फ़न है और इसे नफसियाती जंग भी कहते हैं। आज मैं तुम्हें 3 ऐसे ज़बरदस्त नफसियाती हरबे बताने जा रही हूँ जो दुश्मन को कमज़ोर से कमज़ोर कर देते हैं खामोशी के साथ। तुम्हें खुद एतमादी देंगे, तुम्हें वो सुकून देंगे जो तुम्हें पहले कभी ना मिला। ये हरबे तुम्हें सिखाएंगे कि हकीकी फ़तेह शोर में नहीं, खामोशी में है। ये तुम्हें याद दिलाएंगे कि तुम कमज़ोर नहीं हो, तुम वो शेर हो जो खामोशी के से शिकार करता है। तैयार हो? दिल जम करके बैठ जाओ। फिर आज स्टार्ट करते हैं ये टॉपिक, क्योंकि हम उन 3 हरबों की गहराई में उतरेंगे, एक एक करके तफसील से, मिसालें देकर, तुम्हें ये एहसास दिलाकर कि तुम ये सब कुछ कर सकते हो, तुम में भी पावर है कुछ करने की। और नंबर 1 पे है, ये सबसे बुनियादी मगर सबसे ताकतवर हर्ब है। ये वो बीज है जो एक बार बोझ दिया जाए तो खुद ही पौधा बनता है, फिर दरख्त, और फिर दुश्मन के दिलो दिमाग को जड़ से उखाड़ फेंकता है। ये हरबा क्या है? दुश्मन की हर बात पर, हर दावे पर, हर याद पर हल्का सा शक डालना, बगैर झगड़े, बगैर चीखे, बगैर इल्ज़ाम लगाए, सिर्फ एक मुस्कुराहट, हल्का सा सवाल और एक आहिस्ता सर हिलाना। मिसाल समझो, फ़र्ज़ करो तुम्हारा दुश्मन तुम पर इल्ज़ाम लगाता है कि तुमने उसके साथ धोखा किया। तुम क्या करोगे? चीखोगे, साबित करने की कोशिश करोगे, मगर तुम सिर्फ मुस्कुरा कर कहोगे क्या वाकई? मुझे तो ऐसा कुछ याद भी नहीं। शायद तुम्हें गलती लग रही हो, बस इतना ही। कोई लंबी बहस नहीं करनी, कोई दिफा नहीं, सिर्फ एक हल्का सा शक। ये शक दुश्मन के दिल में घुस जाएगा। वो घर जाकर सोचेगा, फिर रात को जागेगा, फिर सोचेगा क्या वाकई गलत याद रखता हूँ मैं? क्या मेरी यादाश्त कमज़ोर हो रही है? क्या वो दुरुस्त कह रहा है और मैं गलत हूँ? और ये सोच एक बार शुरू हुई तो रुकने का नाम नहीं लेती। ये शक का बीज फैलता जाता है। वो अपनी पुरानी बातों पर शक करने लगेगा, अपनी यादों पर शक करने लगेगा, ताकि अपनी हकीकत पर शक करने लगेगा। एक और मिसाल मैं यहाँ पे देती हूँ। दुश्मन अपनी कोई कामयाबी का ढंढोरा पीट रहा हो, कह रहा हो कि मैंने ये काम सबसे बेहतर किया, सब मुझे पसंद करते हैं, तो तुमने तब क्या करना है? तुम सिर्फ एक नज़र से देखकर, आहिस्ता से सर हिलाकर या हल्के से मुस्कुरा कर कहोगे हाँ अच्छा किया है। लेकिन क्या वाकई सबको पसंद आया? मुझे तो कुछ लोग मुख्तलिफ बात करते सुने। बस कोई सीधा इल्ज़ाम नहीं, सिर्फ एक हल्का सा शक उस पर डाल दिया। अब देखो आगे क्या होता है। दुश्मन पहले तो नॉर्मल रहेगा, मगर अंदर से उसका खटकना शुरू हो जाएगा। वो सोचेगा क्या वाकई कुछ लोग मुझसे नाराज़ हैं? क्या मेरी कामयाबी इतनी बड़ी नहीं जितनी मैं समझता हूँ? और ये शक दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। वो खुद अपनी कामयाबियों को छोटा समझने लगेगा, वो खुद को कमज़ोर महसूस करने लगेगा, और सबसे बड़ी बात वो ये समझेगा तुम्हारे सामने नहीं दिखाएगा। वो अंदर ही अंदर वो अपने आप में घुल जाएगा। भाइयों और बहनों, ये हरबा कोई इतना ताकतवर है क्योंकि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन उसका अपना दिमाग है। जब तुम दुश्मन के दिमाग में शक का बीज बो देते हो तो तुम दरअसल उसे मौका दे देते हो खुद के साथ लड़ाई करने का, उसके अपने साथ। ये लड़ाई वो कभी नहीं जीत सकता, क्योंकि दिमाग जब शक में पड़ जाए तो खुद ही खुलने लग जाता है। ये हरबा इस्तेमाल करने के लिए तुम्हें सब्र चाहिए। फ़ौरी नतीजा कभी नहीं मिलेगा, मगर जब मिलेगा तो मुकम्मल तबाही वाला होगा। तुम देखोगे कि दुश्मन आहिस्ता आहिस्ता खुद से उलझने लगेगा, वो कम बोलने लगेगा, वो तन्हा रहने लगेगा, वो अपनी बात पर यकीन खो देगा, और तुम सुकून से बैठे सब देखते रहोगे। ये है पहले हरबे की ताकत। ये तुम्हें सिखाता है कि खामोशी कितनी मोहलिक हो सकती है। ये तुम्हें याद दिलाता है कि तुम्हारी ताकत तुम्हारे अल्फाज में नहीं, तुम्हारी खामोशी में है। दूसरा हरबा, अब आते हैं दूसरे हरबे की तरफ। ये हरबा पहले से भी ज़्यादा गहरा है। ये दुश्मन की खुद एतमादी की बुनियाद को अंदर से खा जाता है। ये क्या है? दुश्मन की तारीफ़ करना, मगर एक छोटा सा मोड़ देकर। एक ऐसी तारीफ़ जो पहले तो अच्छी लगे मगर बाद में उसके लिए जहर बन जाए। मिसाल, दुश्मन कोई काम करके आए और फ़ख्र से बताए कि देखो मैंने ये काम इतनी अच्छी तरह किया। तुम क्या करोगे? तुम कहोगे वाह भाई वाह, कमाल हो गया, तुमने तो कमाल कर दिया, तुम्हारी मेहनत थी या सिर्फ किस्मत ने साथ दिया? क्योंकि कुछ लोगों को तो किस्मत ही ले डूबती है।
مسکرا کر کہنا ہے آپ نے، ہلکے سے، کوئی غصہ نہیں، کوئی لڑائی نہیں۔ اب دیکھو کیا ہوتا ہے، دشمن پہلے تو خوش ہوگا کہ تم نے اس کی تعریف کی، مگر جب وہ تنہائی میں بیٹھے گا نا تو سوچے گا کیا واقعی یہ قسمت تھی، کیا میری محنت کا کوئی حصہ نہیں تھا، کیا میں واقعی اتنا قابل نہیں ہوں۔ اور یہ سوچ اس کی خود اعتمادی کو اندر سے کھانے لگے گی، وہ اپنی ہر کامیابی پر خود شک کرنے لگے گا، وہ سوچے گا کہ شاید اس کی ساری زندگی قسمت پر چل رہی ہے، محنت پر نہیں۔ ایک اور مثال دیتی ہوں، دشمن کہے کہ میں بہت طاقتور ہوں، کوئی بھی مجھے ہرا نہیں سکتا، تو تم کہو ہاں یار تم تو واقعی طاقتور لگتے ہو، لیکن کب تک؟ زندگی میں تو سب بدل جانا ہے، آج طاقتور کل کمزور، پھر مسکرا کر چپ ہو جاؤ۔ یہ الفاظ دشمن میں گھس جائیں گے، دشمن کے اندر گھس جائیں گے۔ وہ سوچے گا کیا واقعی اس کی طاقت عارضی ہے، کیا وہ کمزور پڑ جائے گا، کیا اس کی بنیاد واقعی مضبوط ہے یا صرف وہ ایک وہم ہے۔ اور یہ سوچ اسے اندر سے کھوکھلا کر دے گی، وہ اپنی طاقت پر یقین کھو دے گا، وہ خود کو چھوٹا سمجھنے لگے گا۔ وہ راتوں کو جاگ کر سوچے گا کیا اس کی ساری زندگی ایک دھوکہ ہے۔ میری پیاری یوٹیوب فیملی، یہ ارباب کیوں کام کرتا ہے؟ کیونکہ انسان کی خود اعتمادی اس کی بنیاد ہوتی ہے۔ جب تم اس بنیاد کو آہستہ آہستہ کھوکھلا کرتے ہو تو عمارت خود ہی گرنا شروع ہو جاتی ہے، اس کو گرانے کی ضرورت پڑتی ہی نہیں۔ دشمن کو لگے گا کہ وہ ابھی مضبوط ہے، مگر اندر سے وہ خالی ہو رہا ہوگا، وہ باہر سے ہنسے گا، مسکرائے گا، مگر اندر سے روئے گا، اور تم یہ سب دور بیٹھے دیکھ رہے ہوگے۔ یہ اربا اس لیے استعمال کرنا ہے کیونکہ تمہیں دشمن کی کمزوریاں جاننی ہیں، تمہیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس سے کس بات پر آخر فخر ہے، یہ کس بات پر اتنا رہتا ہے، پھر اسی فخر پر ہلکا سوار کرو، تعریف کرو مگر زہر ملا کر، اور پھر جب چپ ہو جاؤ۔ خاموشی یہاں سب سے بڑا ہتھیار ہے، جتنی دیر تم خاموش رہو گے، چپ رہو گے، تم اتنا ہی زہر دشمن کے اندر پھیلے گا۔ یہ اربا تمہیں سکھاتا ہے کہ زندگی میں کیا آگے کرنا ہے، ذہانت سے ملتی ہے، یہ تمہیں یاد دلاتا ہے کہ تمہاری طاقت تمہارے پٹھوں میں نہیں، تمہارے اصل دماغ میں ہے۔ یہ تمہیں ایک نئی ہمت دیتا ہے کہ تم کسی سے کم نہیں، تم وہ ہو جو دشمن کو اندر سے توڑ سکتا ہے بغیر ہاتھ اٹھائے۔ اب آتے ہیں تیسرے حربے کی طرف جو سب سے خطرناک ہے۔ یہ وہ حربہ ہے جو دشمن کو مکمل طور پر ختم کر دیتا ہے۔ یہ کیا ہے؟ دشمن کو تنہا کر دینا، دشمن کو اکیلا کر دینا، اس کے ارد گرد کے لوگوں کو آہستہ آہستہ اس سے دور کر دینا، بغیر سیدھے الزام لگائے، بغیر لڑائی کیے، صرف ہلکے ہلکے اس شک میں ڈال دینا۔ دشمن کے دوستوں، رشتہ داروں یا ساتھیوں سے ملاقات ہو تو کیا کرو گے تم؟ کہو گے وہ ٹھیک ہے نا، اس کا حال حوال پوچھو گے، مجھے تو لگتا ہے وہ تھوڑا سا بدل گیا، پہلے جیسا نہیں رہا، یا وہ بہت مصروف ہو گیا ہے نا، شاید تناؤ میں ہے۔ جب آپ سوال پوچھیں گے تو کوئی سیدھا برا الفاظ نہیں، صرف ایک ہلکا سا شک۔ اب دیکھو کیا ہوتا ہے، وہ دوست یا رشتہ دار سوچنے لگے گا، وہ دشمن کو غور سے دیکھیں گے، وہ آہستہ آہستہ اس سے بات کرنا کم کر دیں گے، کم ملنے جلنے لگیں گے، اور دشمن کو لگے گا کہ وہ اس سے دور ہو رہے ہیں۔ وہ سوچے گا کیا واقعی میں بدل گیا ہوں، کیا لوگ مجھ سے واقعی میں ناراض ہیں، کیا میں نے کچھ غلط کیا ہے۔ اور جب انسان تنہا ہو جاتا ہے نا تو اس کا دماغ اس کا سب سے بڑا دشمن بن جاتا ہے۔ وہ راتوں کو جاگے گا، وہ خود سے باتیں کرے گا، وہ خود پر شک کرے گا، وہ سوچے گا کہ شاید وہ واقعی غلط ہے، شاید وہ قابل نہیں ہے، شاید اس کی زندگی بیکار ہے، اور یہ تنہائی اسے اندر سے کھا جائے گی۔ وہ باہر سے نارمل دکھے گا مگر اندر سے وہ بہت زیادہ ٹوٹ چکا ہوگا۔ ایک اور مثال دیتی ہوں، اگر دشمن کا کوئی گروپ ہے، کوئی سوشل سرکل ہے، تو تم وہاں آہستہ آہستہ شک ڈالو، کسی سے کہو وہ تو بہت اچھا ہے لیکن کبھی کبھی بہت عجیب سی حرکتیں کرتا ہے، مجھے تو لگتا ہے وہ تھوڑا خود غرض ہو گیا، بس ہلکے سے آپ نے یہ کہنا ہے۔ اور پھر دیکھو کیسے لوگ اس سے دور ہونے لگتے ہیں۔ یہ حربہ سب سے زیادہ طاقتور اس لیے ہے کیونکہ انسان تنہائی برداشت نہیں کر سکتا۔ جب لوگ اس سے دور ہو جاتے ہیں تو وہ خود کو بے وقت سمجھنے لگتا ہے، وہ خود پر شک کرنے لگتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ شاید وہ واقعی برا انسان ہے، اور یہ سوچ اسے مکمل طور پر توڑ دیتی ہے۔ میری پیاری یوٹیوب فیملی، یہ تینوں حربے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں۔ پہلا حربہ دشمن کے دماغ میں شک ڈالتا ہے، دوسرا اس کی خود اعتمادی کو کھوکھلا کرتا ہے، تیسرا اسے تنہا کر کے مکمل تباہ کر دیتا ہے۔ اگر تم یہ تینوں ایک ساتھ استعمال کرو تو دشمن خود بخود ہی ختم ہو جائے گا، تمہیں کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ اب سوچو یہ حربے تمہاری زندگی میں کتنا فرق لا سکتے ہیں۔ اب تمہیں کسی سے لڑنے کی ضرورت نہیں، تمہیں غصہ کرنے کی ضرورت نہیں، تمہیں صرف خاموش رہ کر ذہانت سے، صبر سے سب کچھ حاصل کر سکتے ہو۔ یہ حربے تمہیں ایک نئی زندگی دیں گے، تمہیں سکون دیں گے، تمہیں طاقت دیں گے۔ یہ حربے تمہیں سکھاتے ہیں کہ زندگی ایک جنگ ہے، مگر یہ جنگ تلوار سے نہیں دماغ سے لڑی جاتی ہے۔ یہ تمہیں یاد دلائیں گے تم کمزور نہیں ہو، تم وہ ہو جو خاموشی سے دنیا فتح کر سکتے ہو۔ یہ تمہیں ہمت دیتے ہیں کہ اٹھو، اپنے دشمن کا مقابلہ کرو مگر خاموشی سے، ذہانت سے۔ میری پیاری یوٹیوب فیملی، اب آپ مجھے بتائیں، تم نے کبھی زندگی میں ایسا دشمن دیکھا جو تمہیں دن رات تکلیف دیتا رہا، تم نے خاموشی سے جواب دیا اور دیکھا کہ وہ خود ہی کمزور پڑ گیا ہے؟ تم نے کبھی یہ محسوس کیا کہ تنہائی دشمن کو سر سے زیادہ توڑتی ہے؟ یہ اب تم سوچ رہے ہو کہ ان حربوں کا استعمال کرو گے اپنی زندگی میں، کیا واقعی آپ لوگ کریں گے؟ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اپنی کہانی شیئر کریں، اپنی رائے دیں، کوئی مثال دیں کہ تم نے کبھی ایسا کیا اور نتیجہ کیا نکلا، کیونکہ ہم سب ایک خاندان ہیں، ہم ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، ہم ایک دوسرے کو مضبوط بناتے ہیں۔
تمہاری ایک کہانی کسی اور کی زندگی بدل سکتی ہے، تمہاری ایک رائے کسی اور کو ہمت دے سکتی ہے اپنے دشمن سے لڑائی کرنے میں۔ تو انتظار کس بات کا؟ ابھی کمنٹ کرو، لائک کرو، شیئر کرو، اور اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو کر لو، کیونکہ ایسی ویڈیوز تمہاری زندگی بدلنے کے لیے بنتی ہیں۔ اللہ تم سب کو طاقت دے، اللہ آپ لوگوں کی حفاظت کرے، خاموشی سے، ذہانت سے، صبر سے اپنے دشمن کو فتح دے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔